السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن ود مہناز میں خوش آمدید۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو میں نیک لائن کے ڈیزائن ہیں اور تمام نیک لائن ڈیزائن میں بٹن یوز کیے گئے ہیں اور تمام ڈیزائن بہت ہی اسٹائلش اینڈ ٹرینڈی ہیں۔ اس ویڈیو میں فینسی اینڈ پورٹلی بٹن کے ڈیزائن ہیں۔ آج کل فینسی بٹن بہت زیادہ ان ہیں اور یہ مارکیٹ میں ایزلی مل جاتے ہیں۔ اسٹون میں، کندن میں، میٹل میں اینڈ ڈفرینٹ ورائٹی میں ایزلی مل جاتے ہیں۔ ڈیزائنر کرتی میں پورٹلی بٹن اینڈ فینسی بٹن بھی بہت زیادہ ان ہیں۔ پلین کرتی پر فینسی بٹن بہت ہی پیارے لگتے ہیں۔ اگر آپ کو فنکشن کے لیے یا سمر کے لیے کوئی ڈریس بنانا ہے، آپ سمپل پلین ڈریس بنا کر اور اس پر اس طرح کے فینسی بٹن لگا کر اس کو اور بھی بیوٹیفل اینڈ اسٹائلش بنا سکتے ہیں۔ ویڈیو کو بنا اسکپ کیے پورا دیکھیے گا کیونکہ میں نے آگے بھی بہت اچھے اچھے ڈیزائن ایڈ کیے ہیں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور ایسی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیں، ہم سب کا اللہ نگہبان۔